माशाल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह। एक बक्सा कपड़ों वाला जैसे कि ज़रूरत था, माँ जी को वो मैं लेके पहुंचा हूँ। और साथ में मैंने चारपाई, बहुत ही प्यारी अच्छी क्वालिटी की चारपाई मैंने माँ जी के हवाले कर दी है। और ये जो अनमोल तोहफे दिए गए हैं मेरी बहुत ही प्यारी बाजी, आप रहती हैं यूके में, उनकी तरफ से दिए गए हैं। माँ जी इसको ना खोलें, इस बक्से को खोलें। देखें जी, दो जैसे कि मैंने कुंडों वाला लिया है बक्सा, बड़ा बक्सा है। ठीक है माँ जी, खुश है ना? खुश है। अल्लाह बहु दे मेरी धी को, अल्लाह बहु देवे, बहु दे। और जैसे मैं मंग दिया मैं अल्लाह सी मैं धी को हज करावे, सब कहीं हज करावे। आमीन। और वहाँ पे जी, वहाँ पे जो है ना कपड़े बेचारे के देखें टंगे हुए हैं। और ये चूहे जो है ना काट लेते थे कपड़ों को और दाग लग जाते थे, परेशानी होती थी। माँ जी के लिए बड़ी परेशान थी। अल्लाह ताला ने मदद की है। 2 कुंडे वाला बक्सा, बड़ा बक्सा लेके आऊँ ताकि इनके कपड़े महफूज रहेंगे इंशाल्लाह। तो ये दुआ करते हैं। बहु देवे द्रिगा देवे मेरी धी को, मेरी धी को अल्लाह हज करावे, उनके बच्चे की जिंदगी होवे। आमीन। मेरे तारक देवी। आमीन। और साथ में जी चारपाई जो है ना, बड़ी चारपाई लेके आए हैं, क्योंकि एक चारपाई इस माँ जी के पास और इसका जो घर वाला है हमारा बाबा जी है उसके पास थी। एक चारपाई पे सोते थे तो गर्मी है, बड़ी मुश्किल होती थी। अल्लाह ताला ने मदद की है। मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने कहा कि भाई आपने इनको एक चारपाई और लेके देनी है ताकि ये दोनों जो है ना बआसानी सो सकें और मेरे हक में दुआ करें। इनके पास कुछ नहीं था जी, अल्लाह ताला ने इनकी मदद की है। चारपाइयाँ 2 इनको मिल गई, एक पहले बाजी ने चारपाई जो है ना इनको मिल गई, एक पहले मैं दे के गया था, एक अब मैंने पहुंचा दी इनको 2 चारपाइयाँ। और साथ में बक्सा नहीं था, वो 2 जो कुंडों वाला बक्सा है वो मैंने इनके हवाले कर दिया है। आटे वाला ट्रंग नहीं था, वो मिल गया है। और पंखा नहीं था, वो अल्लाह ताला ने मदद की है। साथ में गद्दा नहीं था, तकिए नहीं थे, बड़ी परेशाानी थी, अल्लाह ताला ने वो मदद कर दी है। और साथ में राशन के लिए परेशान रहते थे, राशन भी इनको 15 दिन के बाद मिल जाता है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए उस रब रहमान का। और मैंने माँ जी से, बाबा जी से खसूसन ये कहा हुआ है कि आपने अपनी बेटियों के लिए दुआ करनी है, जिन्होंने इतना दूर बैठ के आपके लिए सोचा, आपके लिए अपने कीमती समय में से निकाल के दिया है। हालांकि सकी औलाद भी इन्होंने देखी है, जो इन्होंने पैदा की है उन्होंने इनको घर से निकाल दिया है, लेकिन वो इतनी दूर बैठे हैं, 7 समंदर दूर बैठ के उन्होंने इनका ख्याल किया, वरना इस गर्मी में, इस मच्छर के मौसम में पता नहीं इनकी क्या सूरत हाल होती, तो ये बहुत परेशान होते। तो अल्लाह ताला ने मदद की, सारी कमी पेशी इनकी पूरी हो गई है। ठीक है माँ जी, खुश है ना? खुश है। अल्लाह मैं दी को बहु देवे, द्रिगा देवे, मैं दी को अल्लाह से हज करावे, उनके बच्चे की जिंदगी होवे। अल्लाह बहु देवे, मेरी सोच बार सौके हज करावे मेरी धी। आमीन। खुश है ना? जी। चीज़ें पसंद हैं? ओ बक्सा पसंद है? पसंद है। चारपाई पसंद है? पसंद है। चले माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब जी मैं अमानत लेके पहुंच गया हूं जी इस बाजी के पास, हॉट स्पॉट रोटी के लिए। ये आपके सामने मौजूद है, इसी डब्बे में मौजूद है। और साथ में आटे वाला ट्रंक और फ्रेम, ये इनके पास नहीं था, इन्होंने फरियाद रखी थी और हमने कोशिश की थी अल्लाह ताला के सामने, और अल्लाह ताला ने मदद भेजी है। मैं लेके इन तक पहुंच गया हूं। ये हमारी बहन जो है ना बेचारी बेवा है, इसके बच्चे यतीम है, घर वाला फौत हो चुका है, और हर 15 दिन के बाद राशन इनको मिलता है। अल्लाह ताला की मदद मिल रही है तो इन तक पहुंच रही है। जो जिनका नसीब है अल्लाह ताला ही मदद करता है, अल्लाह ताला अपने बंदों तक पहुंचाता है, जो कि लेके मैं इन तक पहुंचा हूं। इनकी ये कमी पेशी थी, इनके पास एक तो आटे वाला ट्रंक नहीं था, साथ में रोटियां रखने के लिए हॉट स्पॉट की बड़ी परेशानी थी, नहीं था। वो हॉट स्पॉट भी मैं लेके आया हूँ, साथ में आटे वाला ट्रंक भी लेके आया हूँ। मेरी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती यूके में, उनकी तरफ से मुझे हुक्म हुआ है, तो उनका हुक्म सारा आंखों में हमेशा रहता है। और जो अपने कीमती सरमाए में से निकाल के गरीबों के लिए देते हैं, ख़ुसूसन यतीमों के लिए, मस्कीनों के लिए, गरीबों के लिए देते हैं, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमेशा गरीबों को याद रखते हैं। अल्लाह ताला उनका दिया कबूल फरमाए। अल्लाह ताला उनके माल रिज़्क़ में, औलाद में, सेहत में, जान माल में बरकतें रहमतें नाजिल फरमाए। साथ में हॉट स्पॉट भी मिला है, और साथ में आटे वाला ट्रंक भी मिला है, फ्रेम भी है, और साथ में 2000 रुपया बाजी ने दिया है, वो भी मैं इस बाजी के हवाले करता हूँ। ये ले बाजी, ये आपकी जो अमानत है आप तक पहुँच गई है, आप बाजी के लिए दुआ कर दें। बाजी को अल्लाह में बहुत ज़्यादा दे, बाजी को अल्लाह इससे भी ज़्यादा दे, आमीन। उसको हज की तौफीक अदा फरमाए। मेरे 3 बच्चों का सोचती है, मदद चाहती है। आमीन आमीन। ये बाजी जो है ना बेचारी घरों में काम करती है, और इसके बच्चे देखें, ये हाथ देखें, सारे मट्टी वाले हाथ हैं। ये बेचारे यहाँ पे काम करते हैं, भट्ठे वाले। लाइफ बड़ी मुश्किल है,
اور خصوصاً ان کے لیے بہت بڑی پریشانی ہے جو جن کا کمانے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ مدد کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے جو اپنے بندوں کی فریاد کو سنتا ہے اور اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ان فرشتہ صفت انسانوں کو لمبی صحت والی زندگی دے جنہوں نے ہمیشہ غریبوں کے بارے میں سوچا ہے۔ 7 سمندر دور بیٹھ کے ہم غریبوں کا احساس کرتے ہیں، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کا، معصوم بچوں کا احساس کرتے ہیں، اپنے قیمتی سرمے میں سے نکال کے دیتے ہیں۔ ہمارے لیے ضروریات کی جو ہماری چیزیں ہمیں چاہیے ہوتی وہ ہمیں مل جاتی ہیں تو ہم خوش ہو جاتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، کیونکہ ہم غریبوں کے پاس اور کچھ نہیں ہے، ان کے لیے دعائیں ہیں، ان کے بچوں کے لیے دعائیں ہیں، اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے تو ان کے لیے دعائیں کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے باجی، خوش ہے بیٹا؟ تو سب خوش ہے؟ دعا کتنی کرو؟ ہماری مما کو اللہ تعالیٰ شباجی کو حج میں آمین بیٹا آمین، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ ٹھیک ہے بیٹا؟ اس بیٹے کے سر پہ قرضہ ₹1,00,000 جو اتار رہا ہے۔ اچھا، اس کی پیش کی ہے ₹1,00,000۔ ₹1,00,000؟ ہاں جی، اس نے اینٹیں نکالتا ہے۔ ہاں جی۔ اچھا، آپ کے سر پہ یعنی کہ ₹1,00,000 قرض بھی ہے ہاں جی، بٹھے کا؟ ہاں جی، اللہ اکبر۔ اچھا، اس لیے یہ کام کرتا ہے؟ کام کرتا ہے، میں گھروں میں جا کے کام کرتی ہوں، میرا بیٹا بٹھے پہ کام کرتا ہے۔ بیٹا ₹1,00,000 دینا ہے؟ اچھا، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی مدد کرے گا انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہیلا وسیلہ بنائے گا تو قرض بھی اتر جائے گا۔ ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہونا، خوش ہونا۔ چلے ماشاءاللہ۔ اب جی میں پہنچ گیا ہوں اس باجی کے پاس جس کے بچے یتیم ہیں، اور میری بہت ہی پیاری باجی آپ رہتی UK میں، ان کی طرف سے حکم آیا کہ بھائی آپ نے جا کے 5,000 کی رقم ان فیملی کے حوالے کرنی ہے، ان یتیم بچوں کے حوالے کرنی ہے۔ عید جیسے کہ بس 2-3 دن ہی رہ گئے، عید آ گئی ہے، عید کا بڑا دن ہے، ان کے اوپر والد کا سایہ نہیں ہے، تو باجی نے سوچا کہ عید کی خرچی ان کو مل جائے گی تو ان کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ بہت بڑا غفور رحیم ہے، مدد کرتا ہے اپنے بندوں کی، اور جو جس کا مقدر ہے، نصیب ہے، اللہ تعالیٰ پہنچا رہا ہے۔ ہمارا ایک ہیلا کرنا ہے، وسیلہ وہی بنتا ہے۔ جتنے ہمارے بہن بھائی یقین کریں، ان سے گزارش ہے کہ آپ اسی طرح یتیموں کو نہ بھولیں، مسکینوں کو نہ بھولیں، غریبوں کو نہ بھولیں۔ اس خوشی کے موقع پہ آپ ان کو یاد رکھیں جن کو اللہ پاک نے بے انتہا رزق سے نوازا ہے، ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کریں۔ آپ کے تھوڑے سے تعاون سے کسی کے چہرے پہ خوشی آ جائے گی، کسی یتیم کے چہرے پہ خوشی آ جائے گی، کسی غریب کے چہرے پہ خوشی آ جائے گی، تو وہ جو دعا کرے گا دل سے کرے گا تو آپ غریبوں کی دعائیں لے سکتے ہیں۔ تو میری گزارش ہے، باقی اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے، ہم تو ایک کوشش کرتے ہیں اور انشاءاللہ اپنی کوشش کو جاری ساری رکھیں گے۔ جب تک ہماری زندگی ہے تو ہم اسی طرح اپنے اس کام کو جاری ساری رکھیں گے، دعوت دیتے رہیں گے اپنی پیاری بہنوں کو، ماؤں کو، بھائیوں کو، بزرگوں کو کہ آئیے ہمارا ساتھ دیں اس نیک مقصد میں، ہم سب مل کے چلیں گے تو انشاءاللہ کسی نہ کسی غریب کا بھلا ہوگا، کسی نہ کسی غریب کا فائدہ ہوگا، کسی نہ کسی غریب کے چولہا جلے گا، ان کے جو ٹھنڈے چولہے ہیں وہ جلیں گے تو انشاءاللہ دعا کریں گے۔ تو آپ اس نیکی میں ضرور اپنا حصہ شامل کریں۔ بڑا دن عید کا آ گیا ہے، اس میں جو غریب ہوتے ہیں ان کو بہت ضرورت ہوتی ہے، تو آپ ان کے لیے عیدی بھی دے سکتے ہیں، جس طرح باجی نے بھجوائی ہے، آپ بھی غریبوں کے لیے راشن کا اہتمام کر سکتے ہیں۔ بہت سارے مزدور فیملی ہیں یہاں پہ موجود ہیں جن کو بہت اشد ضرورت ہے، تو آپ اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کر سکتے ہیں۔ ہمارا کام ہے کوشش کرنا، باقی اللہ تعالیٰ کرم کرتا ہے۔ جو امانتیں مجھ تک پہنچتی ہیں وہ امانتیں ہوتی ہیں، تو غریبوں تک پہنچانا، یتیموں تک پہنچانا یہ میری ذمہ داری ہے، تو انشاءاللہ میں اپنی ذمہ داری کو ایمانداری کے ساتھ نبھاتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اور 5,000 کی رقم میں اس باجی کے حوالے کرتا ہوں۔ اس کے بچے بھی بیمار ہو گئے ہیں، پریشان ہے بیچاری، گھر والا نہیں ہے، بٹھے پہ کام کرتی ہے، خود جو ہے نا گردوں کی مریض ہے، کہتی ہے کہ گردے ایک گردہ ہوا کر جاتا ہے، کام نہیں ہوتا، بڑی پریشانی ہے۔ تو اللہ نے مدد بھیجی ہے، میں لے کے پہنچا ہوں۔ 5,000 کی رقم میں اس باجی کے حوالے کرتا ہوں۔ یہ لے باجی نے تمہارے واسطے 5,000 روپے بھیجے، انہوں نے واسطے دعا کر دو۔ بہت دعا کریں، بہت پریشان سے اپنی طبیعت خراب ہوتی ہے، بالن کی طبیعت خراب تو عید آ گئی ہے، اڈو رونن پیو کی تو مجھے تھی ادن عید آ گئی، ساڈا ابو نہیں آیا، بہت پریشان ہے، میرے کو ٹینشن ہوتی ہے۔ آپ دکھے رہے وینی اصل بہت دعا کریں، میری باجی ساڈا سودے بھی دیں دے، پیسے بھی دیں دے، سب کو بہت دعا کریں، دیر ویلے روٹی کھانا ہوں والے دعا کریں، نکے نکے ہاتھ تے کھڑے کر کے اللہ انہوں کو خوش رکھے، انہوں کو لمبی زندگی رکھے، سب بہت دعا کریں تو ساری زندگی کریں دے رہے ویسے جی سارے نکے نکے بالوں کا خیال رکھی بیٹھی ہے، سر تے ہاتھ رکھی بیٹھی، اتوں بہ کتوں والا کوئی پوچھتا ہی نہیں، بھیڑی بھرا کوئی نہیں پوچھتا، جی دکھے وے جب بکھے بیٹھے وے رجے وے کشا دل ہوڑو گا کشا عید نہیں پوچھتے، سب کو بہت دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ باجی تیری تا قبول فرمائے۔ خوش ہے باجی؟ چلے ماشاءاللہ، جزاک۔ میری بہت ہی پیاری باجی آپ رہتی ہے UK میں، ان کی طرف سے ہمارے لیے 5,000 روپے دیے گئے ہیں، جو کہ میں تہرا کے حوالے کرتا ہوں، کیونکہ میری باجی نے حکم دیا ہے کہ بھائی آپ نے تہرا کے حوالے 5,000 روپے کرنے، تو 5,000 کی رقم میں تہرا کے حوالے کر دیتا ہوں۔ میری دعائیں ہمیشہ
میری باجیوں اور میری ماؤں کے ساتھ ہیں، ہمیشہ رہیں گی انشاءاللہ۔ جتنے ہمارے دیکھنے والے پیارے بہن بھائی ہیں سب کے لیے دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر دے، اور اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں رزق میں برکتیں رحمت نازل فرمائے، جتنا اللہ پاک نے ان کو دیا ہے اسے دگنا چگنا کر کے ان کو عطا فرمائے، تاکہ وہ اسی طرح غریب، حقدار، مسکین، یتیموں کے لیے جیسے اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے ہر خوشی کے موقع پہ، ہر غم کے موقع پہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا یہ قیمتی سرمایہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جتنا وہ ہمارے لیے دیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دگنا چگنا کر کے ان کو عطا فرمائے، ان کی جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو تکلیفیں ہیں، جو ان کے گھر میں پریشانی اللہ تعالیٰ دور کرے، اللہ تعالیٰ جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرمائے، جس طرح انہوں نے سوچا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ویسے کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی لمبی زندگی عطا فرمائے، ان کے بچوں کی خیر فرمائے، ان کے رشتہ داروں کی خیر فرمائے، ان کے جو حق ہمسائے بیٹھے ہیں ان کی خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے بزرگوں کی بے حساب کتاب بخشش فرمائے، جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے آگے کی منازل آسان فرمائے، جو زندہ ہیں ان کا سایہ اللہ تعالیٰ ان پہ قائم اور دائم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی ہر دل کی جو نیک تمنا ہے پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین یا رب العالمین۔ 5000 کی رقم دی ہے باجی نے، یہ عید کی خرچی ہے جی، جیسے کہ عید آ گئی ہے تو باجی نے دی ہے، تیرا دعا کر دو باجی کے لیے۔ اللہ پاک ہماری باجی کو ہمیشہ خوش رکھے، ان کے بچوں کی زندگی کرے، اللہ پاک ہمارے بھانجوں کو ہنستا اور مسکراتا رکھے، اللہ پاک اتنی خوشیاں دے کہ بہت زیادہ خوشیاں دے، ہماری بھانجی کو بھی اللہ پاک رحمت سے یا نعمت سے نوازے، اللہ پاک اسے نیک اولاد سے نوازے، چاہے بیٹی ہو چاہے بیٹا ہو، اللہ پاک اسے اولاد عطا فرمائے۔ میں تو دن رات دعائیں کرتی ہوں اپنی بھانجی کے لیے کہ یا اللہ پاک میری بھانجی کو اولاد سے نواز، اس کی جھولی بھر دے، یا اللہ پاک ہماری باجی کو ڈھیر ڈھیر خوشیاں عطا فرما، اور ان کے بچوں کو ان کے گھر میں ہمیشہ خوش رکھ، اور ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ان کے کاروبار کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہماری باجی کے کاروبار میں رزق میں برکت رحمت نازل فرما، جو بھی کوئی دکھ ہے یا پریشانی اپنی رحمت سے دور کر دے، اللہ پاک اتنی خوشیاں عطا فرما کہ وہ پھولوں کی طرح کھلتے رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، آمین یا رب العالمین۔ میری باجی آسمہ کی طبیعت دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے، اور سوزش جو ہے نا رکنے کا نام نہیں لے رہی، سوزش زیادہ ہوتی جا رہی ہے، ہم دوائی بھی لے رہے ہیں، دم وغیرہ بھی کروا رہے ہیں، لیکن فائدہ کچھ نہیں ہو رہا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ نا امید نہیں ہوں گے، امید رکھیں گے اللہ تعالیٰ پہ، اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے۔ اور میری باجی آسمہ اس وقت شدید تکلیف میں ہے، سوزش جو ہے نا چہرے پہ بھی اب آنا شروع ہو گئی ہے، یہ دیکھیں ایک طرف جو چہرہ ہے نا اتنا سوزش ہو گئی ہے، بیچاری تکلیف میں ہے، لگاتار جو ہے نا جب سے یہ تکلیف ہوئی ہے تو 1 منٹ کے لیے سکون نہیں آتا، دن رات بیچاری تکلیف کے ساتھ روتی رہتی ہے اور پریشان رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نازل فرمائے اور میری باجی آسمہ کو شفا عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی تکلیف کو دور فرمائے۔ تکلیف جو ہوتی ہے نا بڑی مشکل ہوتی ہے، انسان برداشت نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ اپنی آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو صحت والی تندرستی والی زندگی دے، جن گھروں میں پریشانیاں ہیں مصیبتیں ہیں اللہ تعالیٰ تمام مشکلات کو آسان فرمائے۔ گھر میں ایک بندہ تکلیف میں ہوتا ہے ساری فیملی کے لیے پریشانی ہوتی ہے، جب تک آسمہ باجی ٹھیک نہیں ہوگی نہ ہی ہماری کوئی عید ہے نہ ہی ہمیں کوئی خوشی اچھی لگتی ہے، بڑی پریشانی ہے اس کو لے کے۔ کتنا خوشحال تھے ہم، کتنا جو ہے نا جیسے ہماری خوشیوں کو نظر سی لگ گئی ہے۔ آسمہ باجی جو ہے نا ہمارے گھر میں ایک جیسے بخت ہوتا ہے نا ایسے ہے، کام کرتی ہے بیچاری سارا دن جو ہے نا، اماں کے ساتھ گھر پوری فیملی کے ساتھ محنتیں کرتی تھی، اور جھاڑو وغیرہ برتن وغیرہ سارا کام کرتی تھی بیچاری، اب اتنی پریشانی میں ہے، اتنی تکلیف میں ہے کہ بتا نہیں سکتے، بیان نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے۔ اور میری بہت ہی پیاری باجی نے 5000 کی رقم آسمہ باجی کے لیے دی ہے۔ سب میری باجیوں کا میں سب کا اپنی ماؤں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس مشکل وقت میں ہمیشہ سپورٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے آج آسمہ باجی کا علاج بھی ہو رہا ہے اور دم وغیرہ بھی کروا رہے ہیں، دعا بھی کر رہے ہیں، سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اللہ سب کو خوش رکھے، آمین یا رب العالمین۔ یہ لے باجی 5000 روپے باجی دیتن تے انہیں واسطے دعا کرنی ہے، اب بیچاری بول بھی نہیں سکتی اتنی تکلیف میں ہے۔ اللہ تعالیٰ میری باجی آسمہ کی دعا قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے، اور میری بہت ہی پیاری باجی نے جو پیسے دیے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ میری باجی آسمہ کو صحت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اماں جی رو رو کے پریشان ہے آسمہ کی وجہ سے، دکھ دیکھا نہیں جاتا، یقین کریں جب برداشت سے باہر ہو جاتا ہے بندہ جب دیکھتا ہے۔ اب تو اتنی صورتحال بگڑ گئی ہے کہ جہاں پہ سوزش نہیں تھی وہاں پہ بھی سوزش ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ہسپتال بے ہوشی کی بولا اتنا گئی اتنا بے ہوشی کی، وہاں دیکھا کہ 4 جاتے لائن سویا بوتل
बंदे वाला बच्चा सारी रात खुदा दी चौथी रात है सोम नहीं दिठा रात नहीं सिला रख देने निबड़ी ते बैठी सब बंद आवाज़ आने दी अरदासा करे दी असा कुछ नहीं कर सकते जेरे डॉक्टर को साडा ने वो तो मेरा काम अल्लाह करते अल्लाह ताला को करम फरमाए और इस तकलीफ को वही दूर कर सकता है। कर सकते हैं। समझ नहीं आती बंदा करे तो करे क्या, कहाँ जाए, किस जगह पे जाए जहाँ से इसको शफा मिल जाए। जितना गया थे उठाई गए इंदा दुख कम नहीं थी जो जो अगा पता भी नहीं चला इस तकलीफ का। हालांकि जब माह रमज़ान शुरू हुआ था तो कुछ ठीक थी, लेकिन तबीयत तो ख़राब थी, लेकिन इस तकलीफ का हमें अंदाज़ा नहीं था। कोई टुरदी फिरदी अलैदी बुलेंदी था। यहाँ जब आए थे अपना सामान वगैरह लेके तो बेचारी सामान जुड़वा रही थी, साथ में मिली हुई थी और रोज़े भी रखती रही, रोज़े इफ्तार भी होते रहे। खुश थे सारी फैमिली और ऐसी नज़र लगी कि अब सारी फैमिली उदास और परेशान है। समझ में कुछ नहीं आता कि बंदा क्या करे, कहाँ जाए और किस जगह पे जाए जहाँ से इसको सेहत मिल जाए। अल्लाह ताला से बार बार इल्तिजा कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं और जहाँ कोई कहता है वहाँ पे पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी सारा निज़ाम मेरे परवरदिगार के हाथ में, जब वो चाहे तो मट्टी से भी शफा मिल जाती है बेशक। और रब रहमान है, ना उम्मीद नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ज़रूर शफा देंगे और सेहत भी देंगे इंशाअल्लाह। अब जी मैं अपनी अम्मी के हवाले करता हूँ 5000 की रकम जो मेरी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती यूके में, उनकी तरफ से दिए गए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला से इल्तिजा, अल्लाह ताला मेरी बहुत ही प्यारी बाजी का दिया कबूल फरमाए, आमीन। ये ले अम्मा दुआ कर दो अपनी बेटी वास्ते। मेरी धी को बहु लगे लंबी जिंदगी हो सल्ला भावे अपने बच्चे नाल हसदी वसदी रहे, कोई दुख मुसीबत ना मने, आमीन। अल्लाह उनके बच्चे को सुख सेहत दे, वड्डी जिंदगी होने अल्लाह भावे, घर वाले दी वड्डी जिंदगी हो, प्यो माँ दी भेड़ी भेरावे दी वड्डी जिंदगी होने अल्लाह दुख कोई ना देवे, आमीन। वंजना करो दुख को अल्लाह की जात बचावे हर मुसलमान, आमीन। हर मुसलमान दे बच्चे नी जिंदगी होवे अल्लाह भावे बसदे हसदे रावे, आमीन। अल्लाह तोड़ दी मिन्नत लावे, पहले प्यो माँ को घन गिने ते पीछे औलाद, कोई मुसलमान होवे औलाद दा दर्द औलाद दा दर्द प्यो माँ बर्दाश्त नहीं कर सकता, जले हकल मारे ना हाँ मकवे धी जला उन्हें कारोबार च बरकत पावे, आमीन। वड्डी जिंदगी होवे सी इतनी एक हेल्प कर देनी है, सारे को कम नहीं थी ना, लूण मर्चे नाल खा बने हूँ धी ते कोड़ा दिती बैठे, रात दी उठाई बैठे, मैंने कदी पाली कटे ने वत धाड़ धाड़ करेंगे वत भाजा ने इतनी वड्डी जिंदगी होवे अल्लाह भावे, वड्डी जिंदगी होवे ये तावन कर देनी है तेरे बच्चे नी जिंदगी होवे, आमीन। हसदे बसदे रवनी दोतरे पोतरे अल्लाह ते को खुशियां नसीब करे, अल्लाह राजी होवे अल्लाह भावे, आमीन या रब्बल। अब जी मैं सैमा भाभी के हवाले करता हूँ जी रकम जो मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने दी है, उनका हुक्म साराखों पे है और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से दुआ है। परेशानी तो घर में है लेकिन इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, मेरी बहुत ही प्यारी बाजी अम्माएँ दुआ कर रही हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला शफा भी देगा, मेरी बाजी आसमों को सेहत भी देगा इंशाअल्लाह। और जो हमारे घर के इस वक्त हालात हैं मैं आपको बता नहीं सकता, आप खूबी देख रहे हैं और बयान बंदा नहीं कर सकता कि किस तरह बंदा बयान करे कैसी घर की सूरत हाल है। छोटे छोटे बच्चे हैं ये भी जो है ना परेशान हैं, बड़े तो वैसे ही परेशान हैं, ना बंदा कुछ खा सकता है ना कुछ पी सकता है, घर में 24 घंटे की परेशानी है क्योंकि आसम बाजी को 1 मिनट के लिए सुकून नहीं आता और बेचारी दर्द से तड़प रही है। अभी भी उसको इतनी शदीद तकलीफ़ है, रात को हॉस्पिटल ले गए थे लेकिन वहाँ पे जो है ना हमने सोचा कि ड्रिप वगैरह लग जाएगी लेकिन ड्रिप वगैरह भी नहीं लगी। और अब कोई डॉक्टर पहले आते थे इंजेक्शन वगैरह लगा देते थे या हम ले जाते थे तो इंजेक्शन वगैरह वो लगा देते, लेकिन अब वो कहते हैं कि हम इसको इंजेक्शन वगैरह नहीं लगा सकते, हमारे बस से ये काम ज़्यादा हो गए, हम इसका कोई इलाज नहीं कर सकते। सारे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है और आसमा बाजी दर्द से तड़प रही है, सारी रात नहीं सो सकती और पहले तो सुकून कर लेती थी थोड़ी देर के लिए लेकिन अब वो सुकून बेचारी का चला गया है, अब सिर्फ बैठी रहती है, सो नहीं सकती। सोती है तो कहती है कि जिस्म में करंट लगते हैं और जलन होती है, दर्द होता है जिसकी वजह से सो नहीं सकती, सारी रात बेचारी बैठी रहती है। आज तकरीबन चौथा दिन है
लगातार दिन रात जो है ना बैठी है, सो नहीं पाती। अल्लाह ताला से आप सब जिस तरह दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी दुआएं कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल फरमाए, अल्लाह ताला मेरी बाजी आसमों को सेहत अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। और 3000 रुपये मेरी बहुत प्यारी बाजी ने कहा था कि सहमा भाभी को दे देना, जो कि मैं भाभी के हवाले करता हूँ। ये ले भाभी, बाजी के लिए दुआ कर दो। अल्लाह पाक सारी बाजी को हमारे करे बरकत का, अल्लाह पाक हमेशा खुश रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन।